बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। यामी की छोटी सी दुनिया में आप सबका स्वागत है। आएँ और यामी की छोटी सी दुनिया में शामिल हो जाएं। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अल्हम्दुलिल्लाह, आज रमज़ान का चाँद निकल आया। अल्लाहुम्मा अहिल्लहु अलैना बिल-यमनी वल-ईमानी वस-सलामती वल-इस्लामी वत-तौफ़ीक़ी लिमा तुहिब्बु व तरदा रब्बी व रब्बुकल्लाह। या अल्लाह, हम पर ये चाँद अमन, ईमान, सलामती और इस्लाम के साथ तुलू फरमा। ए चाँद, मेरा और तेरा रब अल्लाह ही है। अल्हम्दुलिल्लाह, मेरे रब ने एक बार फिर हम सबको रहमतों बरकतों वाला महीना माह रमज़ान अता फ़रमाया। अल्लाह सुब्हानहू तआला की अता की हुई इनायतों में से ख़ास इनायत हमारे लिए रमज़ानुल मुबारक है। सूरह बकरा में मेरा रब फरमाता है, रमज़ान वो महीना है जिसमें कुरान नाजिल हुआ, जो लोगों के लिए हिदायत है और जिसमें हिदायत के लिए और हक़ व बातिल में फ़र्क करने के लिए निशानियाँ हैं। ये वो मुबारक महीना है जिसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कुरान शरीफ जैसी अजीम किताब को नाजिल फरमाया। सूरह फुसिलात में मेरा रब फरमाता है कि कह दीजिए कि ये कुरान ईमान वालों के लिए तो हिदायत और शिफा है। कुरान शरीफ की अज़मत का क्या कहना। कुरान शरीफ जिसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने बंदों से हम कलाम होता है, तो माह रमज़ान में हमें कुरान शरीफ की तिलावत ज़्यादा से ज़्यादा करनी चाहिए। अल्लाह सुब्हानहू तआला सूरह बकरा में फरमाता है, तुम में सबसे बेहतर वो है जो कुरान सीखे और सिखाए। सूरह बकरा में मेरा रब फरमाता है, तुम पर रोज़े फ़र्ज़ किए गए जिस तरह तुमसे पहले लोगों पर फ़र्ज़ किए गए थे, ताकि तुम तक़वा इख्तियार करो। जब रमज़ान आता तो सल्फ़ सालेहीन का तरीक़ा अमल ये हुआ करता था कि वो बाकी तमाम चीज़ों को छोड़कर रमज़ान में कुरान को ज़्यादा तरजीह दिया करते थे। रमज़ानुल मुबारक अल्लाह ताला का ख़ास महीना है जिसमें अल्लाह ने कुरान को नाजिल फरमाया। कुरान से ताल्लुक़ का तकाज़ा यह है कि कुरान की तिलावत उसकी हिदायत और तालीमात से गाफिल और बेनियाज होकर पढ़ने, सुनने और ख़त्म करने कराने को ही काफ़ी न समझ लिया जाए, बल्कि इसे अपनी ज़िंदगी का दस्तूर बनाते हुए तमाम मामलात इसके मुताबिक तय कर लिए जाएं। याद रखिए, कुरान ही वो वाहिद किताब है जिसमें हमारी अब्दी ज़िंदगी का राज छुपा है। तो आएँ हम इस माह मुबारक की बरकतों और रहमतों को समेटने के लिए कुरान और हदीस की रोशनी में जाने कि हमें रमज़ान शरीफ किस तरह गुजारना है। हज़रत उमर बिन ख़त्ताब रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं कि मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है कि अमाल का दारोमदार नियत पर है। हर शख्स को वही मिलेगा जिसकी इसने नियत की। लिहाजा जिसने दुनिया हासिल करने की नियत से हिजरत की, इसे दुनिया ही मिलेगी। जिसने किसी औरत से निकाह करने की गर्ज से हिजरत की, उसे औरत ही मिलेगी। बस महाजिर की हिजरत का सिला वही है जिसके लिए इसने हिजरत की। इसे बुखारी ने रिवायत किया है। हज़रत शदाद बिन औस रज़ी अल्लाह अन्हु कहते हैं, मैंने रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना है कि जिसने दिखावे की नमाज़ पढ़ी उसने शिर्क किया, जिसने दिखावे का रोज़ा रखा उसने शिर्क किया, और जिसने दिखावे के लिए सदका किया उसने शिर्क किया। इसे अहमद ने रिवायत किया है। रोज़े की नीयत दिल के इरादे से है, किसी तरह के अल्फाज सुन्नत से साबित नहीं है। लिहाजा हमें दिल में नियत कर लेनी चाहिए कि हमें रोज़ा रखना है। फ़र्ज़ रोज़े की नियत फ़जर से पहले करना ज़रूरी है। हज़रत हफ्सा रज़ी अल्लाह अन्हा से रवायत है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जिसने फ़जर से पहले रोज़े की नियत ना की, इसका रोज़ा नहीं। इसे अबू दाऊद और तिरमिज़ी ने रवायत किया है। नफली रोज़े की नियत दिन में ज़वाल से पहले किसी भी वक्त की जा सकती है। नफली रोज़ा किसी वक्त किसी भी वजह से तोड़ा भी जा सकता है। अम्मा आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा से रवायत है कि एक दिन नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे घर तशरीफ़ लाएं और पूछा कि क्या तुम्हारे पास कुछ खाने को है। हमने कहा नहीं। नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अच्छा तो फिर मेरा रोज़ा है। किसी और दिन फिर नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमारे घर तशरीफ़ लाएं। मैंने अर्ज़ किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हलवे का तोहफ़ा आया है। रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तो लाओ, मैं सुबह से रोज़े से था। फिर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने खा लिया। इसे मुस्लिम ने रिवायत किया है। तो इन हदीस की रोशनी में हमें पता चलता है कि नफिल रोज़े की नियत दोपहर में किसी वक्त भी हो सकती है, लेकिन फ़र्ज़ रोज़े की नियत फ़जर से पहले करनी है। सहरी खाने में बरकत है। नींद से उठ जाने के बाद जानबूझकर सहरी तर्क नहीं करनी चाहिए।
حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا سحری کھاؤ کیونکہ سحری کھانے میں برکت ہے۔ اسے بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ حضرت بلال رضی اللہ عنہ رات کو سحری سے قبل اذان دے دیا کرتے تھے، چنانچہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس وقت تک کھاؤ پیو جب تک ابن مکتوم رضی اللہ عنہ اذان نہ دیں، اس لیے کہ ابن مکتوم رضی اللہ عنہ اس وقت تک اذان نہیں دیتے تھے جب تک فجر نہ ہو جائے۔ اسے بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے۔ اس حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ رمضان المبارک میں فجر کی اذان سے پہلے سحری کے لیے اذان دینا سنت ہے۔ افطار میں جلدی کرنا اور سحری دیر سے کھانا انبیاء کرام کا طریقہ ہے۔ طبرانی سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 3 باتیں اخلاق نبوت میں سے ہیں: 1 روزہ جلدی افطار کرنا، 2 سحری دیر سے کھانا، 3 نماز میں دایاں ہاتھ بائیں ہاتھ کے اوپر باندھنا۔ سحری کھاتے کھاتے اذان ہو جائے تو کھانا فوراً ترک کرنے کے بجائے جلدی جلدی کھا لینا چاہیے، کیونکہ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کوئی آدمی اذان سنے اور پینے کا برتن اس کے ہاتھ میں ہو تو اسے فوراً نہ رکھ دے بلکہ اپنی ضرورت پوری کر لے۔ اسے ابو داؤد نے روایت کیا ہے۔ روزہ افطار کرنے کے لیے غروب آفتاب شرط ہے۔ حضرت عمر رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب رات آ جائے، دن چلا جائے اور سورج غروب ہو جائے تو روزہ دار روزہ کھول لے۔ اسے بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے۔ دوران سفر، جہاز پر سفر ہوتے وقت اگر روزہ افطار کرنے میں 15 منٹ باقی ہوں لیکن پرواز کی مطلوبہ بلندی پر پہنچ کر سورج 1 گھنٹہ بعد غروب ہوا تو روزہ بھی 1 گھنٹہ بعد یعنی غروب آفتاب کے بعد ہی افطار کیا جائے گا۔ اس طرح سحری کے وقت کا تعین بھی حاضر جگہ اور مقام کے لحاظ سے کیا جائے گا۔ واللہ عالم۔ تازہ کھجور، خشک کھجور یا پانی سے روزہ افطار کرنا مسنون ہے۔ نمک سے افطار کرنا سنت سے ثابت نہیں ہے۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نماز مغرب سے پہلے تازہ کھجوروں سے روزہ افطار فرماتے، اگر تازہ کھجوریں نہ ہوتی تو خشک کھجوریں یعنی چھواروں سے افطار کرتے، اگر خشک کھجوریں نہ ہوتی تو چند گھونٹ پانی سے ہی افطار فرما لیتے۔ اسے ابو داؤد اور ترمذی نے روایت کیا ہے۔ حضرت عبداللہ بن عمر رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب روزہ افطار فرماتے تو یہ دعا پڑھتے: ذہب الظمأ وطبلت العروق وثبت الاجر انشاءاللہ۔ پیاس ختم ہوئی، رگیں تر ہو گئیں اور روزے کا ثواب انشاءاللہ پکا ہو گیا۔ اسے ابو داؤد نے روایت کیا ہے۔ اس حدیث سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ہمیں یہ دعا پڑھنی ہے کیونکہ یہ دعا مسنون ہے۔ حضرت زید بن خالد رضی اللہ عنہ کہتے ہیں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے روزے دار کو روزہ افطار کرایا اسے بھی اتنا ہی اجر ملے گا جتنا اجر روزے دار کے لیے ہوگا، اور روزہ دار کے اجر سے کوئی چیز کم نہ ہوگی۔ اسے ترمذی نے روایت کیا ہے۔ حضرت انس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب کسی کے ہاں روزہ افطار فرماتے تو یہ دعا دیتے: روزے دار تمہارے ہاں روزہ افطار کرتے رہیں، نیک لوگ تمہارا کھانا کھاتے رہیں اور فرشتے تمہارے ہاں رحمت لے کر نازل ہوتے رہیں۔ اسے احمد نے روایت کیا ہے۔ نماز تراویح گزشتہ صغیرہ گناہوں کی مغفرت کا ذریعہ ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس نے ایمان کے ساتھ اور ثواب کی نیت سے رمضان میں قیام کیا اور اس کے سارے گزشتہ گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ اسے بخاری نے روایت کیا ہے۔ نماز تراویح یا تہجد کی مسنون رکعتیں 8 ہیں لیکن غیر مسنون رکعتوں کی کوئی حد نہیں، جو جتنی چاہے پڑھے، اختلافات نہ کرے۔ حضرت ابو سلمہ بن عبد الرحمن رضی اللہ عنہ نے حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے پوچھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی رمضان کی رات کی نماز کیسی ہوتی تھی؟ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ نے جواب دیا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم رمضان میں رات کی نماز یعنی تراویح یا غیر رمضان میں رات کی نماز یعنی تہجد 11 رکعتوں سے زیادہ نہ پڑھتے تھے۔ 4 رکعتیں پڑھتے اور ان کے طول و حسن کا کیا کہنا، پھر 4 رکعتیں پڑھتے جن کے طول و حسن کا کیا کہنا، پھر 3 رکعتیں وتر ادا فرماتے۔ اسے بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے۔ نماز تراویح کا وقت عشاء کے بعد سے لے کر طلوع فجر تک ہے۔ نماز تراویح 2 رکعت پڑھنا افضل ہے، وتر کی 1 رکعت الگ پڑھنی بھی مسنون ہے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نماز عشاء اور نماز فجر کے درمیان 11 رکعتیں نماز ادا فرماتے، ہر 2 رکعت کے بعد سلام پھیرتے
اور پھر ساری نماز کو ایک رکعت سے وتر بناتے۔ اسے بخاری اور مسلم نے روایت کیا ہے۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کو صرف 3 دن نماز تراویح باجماعت پڑھائی۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں صحیح کہنے، صحیح سننے اور عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ ویڈیو پسند آیا ہو تو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں اور ہاں، بیل آئیکن میں کلک کرنا نہ بھولیں اور کمنٹ کے ذریعے مجھے اپنے قیمتی مشوروں سے نوازیں۔ خوش رہیں، اپنا خیال رکھیں۔ اگلے ویڈیو میں بہت جلد ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔